हाय अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप आप सब बिल्कुल ठीक ठाक हो। आज के व्लॉग में मैं आपको खुश आमदीद करती हूँ और आज जुम्मा का दिन है। आप सबको बहुत बहुत जुम्मा मुबारक। और इस वक्त 12 बजने वाले हैं और मैं निकल रही थी घर से क्योंकि मुझे अपने बड़े बेटे फ़ारिस को पिक करना था स्कूल से। एक्चुअली आज उसका जो है ना वो एक स्कूल के एडमिशन के लिए एंट्री टेस्ट था और हम सुबह उसको 10 बजे छोड़ कर आए थे। और सलमान ऑलरेडी आज बहुत लेट ऑफिस गए थे क्योंकि पहले उन्होंने स्कूल ड्रॉप किया फ़ारिस को मुझे और उसके बाद फिर मुझे घर ड्रॉप किया और यूँ उन्हें जो है ना वो 10:30 हो गए थे ऑफिस जाते जाते। तो अब मुझे अकेले ही जाना था फ़ारिस को पिक करने के लिए क्योंकि वो अब दोबारा ऑफिस से नहीं आ सकते थे। और ये मेरा फ़र्स्ट एक्सपीरियंस है कि मैं लाहौर में जो है ना वो अकेले घर से बाहर निकल रही हूँ और फ़ारिस को लेने जा रही थी। और आज इतनी प्यारी धूप निकली हुई है लाहौर में, इतनी खूबसूरत। लेकिन मेरे टेरेस पे जो है ना वो बहुत ज़्यादा धूप नहीं आती, बस एक बिल्कुल साइड पर आती है। घर को मैंने अंदर से लॉक कर दिया। मैं जाऊंगी नीचे और नीचे का जाके गेट खोलते हैं। वो सामने मस्जिद का मीनार आपको नज़र आ रहा है। यहाँ पे जब जुमा होता है ना तो ऑफ़ कोर्स मस्जिद घर के करीब है तो बड़ी प्यारी बड़ी पुररौनक सी फ़िज़ा होती है। और जुमा के दिन वो जो खुतबा पढ़ते हैं और जुमा से पहले कोई नात या कुछ भी मतलब अरबिक में पढ़ रहे होते हैं तो बड़ी पुररौनक सी फ़िज़ा होती है। मुझे बड़ी अच्छी लगती है, बड़ा अच्छा एहसास होता है। आज मैं आपसे ऐसा ही एक एहसास शेयर करूँगी और अपनी लाइफ का एक छोटा सा वाक़या शेयर करूँगी जिसने मुझे अल्लाह पे मज़बूत ईमान और एक मज़बूत यकीन दिलाया। तो वो तो मैं आगे चल के व्लॉग में शेयर करूँगी। अभी जो है ना मैं ऑटो का वेट कर रही थी क्योंकि राइड बुक कराई थी और ग्रीन कलर का ऑटो रिक्शा आना था। यूँ मैं और मेरा छोटा बेटा ऑटो में बैठ गए और हम लेने जा रहे हैं फ़ारिस को। और मुझे यकीन माने 1% भी डर नहीं लगा कि मुझे लाहौर के रास्ते नहीं आते हैं। खैर लेकिन स्कूल तक का मुझे रास्ता आता था क्योंकि 2 से 3 बार मैं सलमान के साथ गई थी। और ये है फ़ारिस का स्कूल और यहाँ पे उसने एंट्री टेस्ट दिया है, एडमिशन्स हो रहे हैं। और अब जो है ना वो छुट्टी हो गई थी, काफ़ी रश था, उन्होंने रास्ते भी ब्लॉक किए हुए थे और यहाँ पे काफ़ी सिक्योरिटी का जो है ना बहुत ख्याल रखा जाता है। और फ़ारिस माशाल्लाह बहुत खुश निकला था। ही वाज़ हैप्पी एंड ही सेड मम्मा मेरा टेस्ट बहुत अच्छा हुआ और मुझे श्योरिटी है कि इंशाल्लाह वो क्वालिफ़ाई कर लेगा। और स्कूल है जनाब मॉडल टाउन में कैथेड्रल हाई स्कूल और ये कैथोलिक बोर्ड का के अंडर है। मतलब यहाँ पे क्रिश्चियंस और मुस्लिम्स दोनों मज़ाहिब के बच्चे पढ़ते हैं। और इसी ऑटो वाले के साथ मैं वापस आ गई थी। मैंने इसे बोला कि आप वेट करें तो आप मुझे घर भी ड्रॉप कर दीजिएगा। तो खैर वी आर बैक माशाल्लाह सेफली अल्हम्दुलिल्लाह पहुंच गए हैं। आज से बड़ा अच्छा लगता है यार थोड़ा इंडिपेंडेंट होना, यूँ अकेले वैसे हस्बैंड के बगैर बाहर निकलना। तो आई थिंक मुझे आहिस्ता आहिस्ता लाहौर में आदत हो जाएगी ना अकेले मूव करने की। खैर घर आके मैंने बच्चों को लंच वगैरह कराया और उसके बाद किचन साफ़ किया। फिर मैंने सारा घर जो है ना आज वो दोबारा से डीप क्लीनिंग करनी थी और अपना रूम ऑर्गेनाइज़ किया। फिर दूध वाला आ गया, दूध बॉयल है कि एक रूटीन, एक जैसे हाउसवाइफ की रूटीन चल रही होती है ना स्मूथ, सब कुछ वही हुआ। और अब जो है ना 2:15 हो गया, मुझे भी पढ़नी है जुम्मा की नमाज़, ज़ोहर की नमाज़। तो बस मैं वज़ू के लिए जा रही थी और आज मैंने आपसे एक छोटा सा वाक़या भी अपनी लाइफ का शेयर करना है जिसने मेरा ईमान अल्लाह पे बहुत ज़्यादा मज़बूत कर दिया और मेरा अल्लाह पे तवक्ल कायम हो गया। ये बात है 2014 की। अच्छा, कुछ वाक़यात ऐसे होते हैं जो आपको लफ्ज़ पर लफ्ज़ लाइक आपको उसका दिन भी याद रहता है, वक्त भी याद रहता है, वो लम्हा भी आपके ज़हन में महफूज हो जाता है। ये बात है 2014 की। मेरी तब एंगेजमेंट नहीं हुई हुई थी लेकिन हाँ मैं यूनिवर्सिटी की स्टूडेंट थी और रमज़ान थे। और आपको पता है कि 2014-15 के रमज़ान काफ़ी गर्मी में आए थे और जुलाई का रमज़ान था। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी रोज़े रखती थी और बड़ी भाभी भी रोज़े रखती थी, तो इस तरह बड़ी एक रूटीन सी बनी हुई थी। अच्छा, बात यूँ है कि हमारे घर एक आंटी आती थी, उनका नाम था आंटी समीना। और वो लेडीज़ की एसेसरीज़ लेकर आती थी, लाइक लेडीज़ के अंडरगारमेंट्स वगैरह। लाइक उनके उनके पास एक बैग होता था, उसमें जो भी चीज़ें होती थी ना वो लेडी से रिलेटेड होती थी और वो हमारे घर आया करती थी हर 15 दिन के बाद या फिर हर मंथ वो लाज़मी आया करती थी। और मेरी अम्मी उन्हें बहुत अच्छी कंपनी देती थी क्योंकि मेरी अम्मी खुद भी बड़ी सादा सी खातून है और वो आंटी भी बड़ी मासूम सी थी। वो आके अपने घर के हालात व वाक़यात सुनाती, अम्मी उनका हाल अहवाल पूछती, अम्मी उनकी हेल्प भी कर दिया करती थी। तो खैर ऐसे ही जुलाई 2014 रमज़ान की बात है, मैं ज़ोहर की नमाज़ के लिए उठी और वो आंटी आ गई और वो अम्मी के कमरे में बैठ गई। अम्मी ने पूछा कि समीना क्या बात है कि तुम 2 माह के बाद आई हो? हालाँकि वो हर मंथ आती थी और वाक़ई बहुत रेगुलर आती थी आंटी हमारे घर, 3-4 साल से वो आ रही थी। उन्होंने बताया कि मेरे हालात ठीक नहीं थे, मेरी तबीयत ठीक नहीं थी और हमारे पे बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल क्राइसिस आए हुए हैं, हमारे घर में आटा तक नहीं था और बस पेट पे पत्थर बांध के ना हम अपनी ज़िंदगी के दिन गुजार रहे हैं।
بچے ان کے 2 بیٹے تھے، وہ نہیں کماتے تھے، بیٹی کی شادی کر دی تھی۔ لائک ایسے خواتین آپس میں اپنے گھر کے مسائل بتا رہی ہوتی ہیں، تو بڑی غریب سی آنٹی تھیں، تو وہ اپنے امی کو نا اپنے مطلب گھر کے حالات و واقعات سنا رہی تھیں۔ خیر میں نے بھی ان کی والی سٹوری سنی، اور پھر انہوں نے بتایا کہ ان کا روزہ ہے۔ میں بڑی انسپائر ہوئی کہ یار ہم لوگ اے سی میں اپنا روزہ گزارتے ہیں آدھا، اور یہ کیسے اتنی گرمی میں، جولائی کی گرمی میں روزہ ہے اور پیدل چل کر آئی ہیں، آپ پیدل جائیں گی۔ تو میں نے سوچا کہ میں ان کی ہیلپ کر دوں نا۔ تو مجھے اچھی طرح یاد ہے اس وقت میرے پاس 500 کا نوٹ تھا، اور 2014 میں 500 کی بڑی ویلیو تھی۔ آج کل تو خیر 5000 بھی ڈی ویلیو ہو گیا ہے۔ 500 کا نوٹ تھا۔ میں نے پہلے سوچا ان کو صدقہ کر دوں، لیکن اگلے ہی لمحے مجھے خیال آیا کہ سدرا تمہارے پاس صرف 500 روپے ہیں، اگر تم نے ان کو دے دیے تو تم ایمپٹی پاکٹ ہو جاؤ گی۔ یونیورسٹی کی ذرا چھٹیاں چل رہی تھیں، سمرس تھیں، اور پھر روزے تھے، یونیورسٹی بند تھی، اور جب میں یونیورسٹی نہیں جاتی تھی تو میں ابو سے کوئی باقاعدہ پاکٹ منی نہیں لیتی تھی، اور اس وقت ہمارے اپنے کچھ فائنینشیل ایسے کرائسس چل رہے تھے کہ ہمارے گھر کا بجٹ بھی کچھ ڈسٹرب ہی رہتا تھا، اور میں نے کبھی بھی اپنے پیرنٹس کو تنگ نہیں کیا تھا کہ بھئی گرمیاں ہیں تو مجھے شاپنگ کرا دیں، یا مجھے یہ لینا ہے یا وہ لینا ہے۔ مطلب اچھے برے حالات الحمدللہ ہم نے سب دیکھے، اپنے گھر باہر بھی دیکھی ہے، اور کچھ اچھے برے دن آتے رہتے ہیں، اپس اینڈ ڈاؤنس، دا پارٹ آف لائف۔ لیکن ہر حال میں اللہ کا شکر ہی ادا کرنا سیکھا میں نے، اور بات یہ ہے کہ میں نے وہ 500 کا نوٹ آنٹی کو دے دیا، اور اس کے بعد میرے دل میں خیال پیدا ہوا کہ یار میں تو بالکل خالی ہو گئی ہوں۔ لیکن میں نے کچھ دن پہلے ہی پڑھا تھا کہ جب آپ کسی کو صدقہ کرتے ہیں نا تو اللہ آپ کو 10 گنا لوٹاتا ہے، نہیں کہ اگر آپ 10 روپے دیتے ہیں نا تو آپ کو 100 روپیز ریٹرن ہوتے ہیں، اگر آپ 100 روپے دیتے ہیں تو آپ کو مطلب 1000 روپے ریٹرن ہوتے ہیں، مطلب اللہ آپ کو نا بڑھا کر دیتے ہیں۔ اچھا کچھ دن پہلے ہی میں نے حدیث پڑھی تھی، تو میں نے نا یہ والا 500 کا نوٹ یہ سوچ کر دے دیا کہ اللہ نا مجھے اب 10 گنا دیں گے۔ میں نے ایسے ہی اپنے ذہن میں سوچا کہ میں نے 500 دے دیا، اب میں بالکل خالی ہوں، ایمپٹی پاکٹ ہوں، اب اللہ مجھے ہے نا وہ 10 گنا بڑھا کے دیں گے، اب دیکھتے ہیں اللہ مجھے کب دیتا ہے۔ خیر دل ہی دل میں میری یہ جنگ جاری تھی، اور ہوا کچھ یوں کہ مغرب کی اذان ہو گئی، روزہ کھل گیا، اور روزے کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ تھکن سی ہو جاتی ہے۔ میں اپنے ایسے بیڈ روم میں لیٹی ہوئی تھی، بیل ہوتی ہے اور میں باہر جا کے دیکھتی ہوں، میرے بڑے بھائی آئے، وہ تائیمہ اور تایابو کے پاس ہوتے ہیں اور انہی کے بیٹے ہیں، لیکن ہمارے بڑے بھائی ہیں، آپ سمجھ آئیں۔ اب انہوں نے مجھے میرے کمرے میں آئے، میرا حال چال پوچھا، اور انہوں نے مجھے اپنی پاکٹ میں سے 3000 روپے نکال کے دیے۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے 3000 روپے جب انہوں نے مجھے نکال کے دیے، اینڈ ہی سیڈ کہ تم نا اپنا عید کا سوٹ بنا لو میری طرف سے۔ اور میں ان کا چہرہ دیکھتی رہی، کیونکہ ابھی 4-5 گھنٹوں پہلے ہی تو میں نے اللہ کی راہ میں 500 دیے تھے، اور یہ اللہ سے سوال کیا تھا کہ اللہ آپ اب مجھے کب لوٹائیں گے، یہ واپس کب کریں گے، کیونکہ صدقہ ایک تجارت ہے اللہ کے ساتھ، آپ اللہ کی راہ میں دیتے ہیں تو یہ اللہ کا وعدہ ہے، وہ آپ کو واپس ضرور کرتا ہے، لیکن فائدے کے ساتھ جس میں انسان کا منافع ہو۔ تو اور یہ ایک وہ واقعہ نہیں تھا، اس طرح کے چھوٹے چھوٹے 1-2 اور واقعات ہیں، اور اس کے بعد میرا اللہ پہ ایمان بہت مضبوط ہو گیا کہ اللہ اپنے وعدے کا سچ ہے، اللہ جو کہتا ہے اللہ وہ کرتا ہے، اور اگر آپ اللہ کی راہ میں دیتے ہیں نا تو اللہ آپ کو واقعی ڈبل ٹرپل کر کے دیتے ہیں۔ اور میرا اللہ پہ ایمان بہت مضبوط ہو گیا، اللہ پہ توکل قائم ہو گیا کہ واقعی اللہ کرتا ہے، اور سب کچھ اللہ ہی کی طرف سے بے شک۔ اور میں اب یہ سوچتی ہوں کہ جب پریشانی آتی ہے، اچھے برے دن آتے ہیں، تو انسان کیوں پریشان ہوتا ہے؟ اگر اس کے پاس ایمان کی دولت ہے، اللہ پہ مضبوط ایمان ہے، اگر اس کے دل میں ایک توکل ہے کہ سب اللہ کی طرف سے ہے اور اللہ ہی ٹھیک کرے گا، انما العسر یسرا، بے شک ہر پریشانی کے بعد، ہر مشکل کے بعد آسانی ہے۔ جب اللہ پہ آپ کا ایمان ہوتا ہے تو ہم پریشان کیوں ہوتے ہیں؟ اور الحمدللہ میرے ساتھ ایسا ہی ہوتا ہے کہ میں بہت زیادہ پریشان نہیں ہو سکتی، پریشانی والی بات بھی ہونا، لیکن میں بہت زیادہ پریشان نہیں ہوتی، کیونکہ میرا اللہ پہ توکل ہے، اللہ پہ ایمان ہے، سب کچھ اللہ کی طرف سے ہے، اور سب کچھ اللہ ہی کے پاس جانا ہے۔ تو زندگی میں کچھ ایسے واقعات ہوتے ہیں جو آپ کو ہمیشہ یاد رہ جاتے ہیں، اور جو آپ کو ایک گرین سگنل دے کے جاتے ہیں، جو آپ کو اتنا کچھ سمجھا کر جاتے ہیں کہ کوئی آپ کو بکس نہیں پڑھا سکتی، کوئی یونیورسٹی دنیا کی کوئی پروفیسر نہیں بتا سکتے۔ چند واقعات ایسے ہوتے ہیں جو آپ کو سکھا جاتے ہیں، آپ کو بتا جاتے ہیں، آپ کو سمجھا جاتے ہیں۔ اور اسی طرح کے 1-2 اور چھوٹے چھوٹے واقعات، تب بھی میرے ساتھ ایسا ہی ہوا تھا کہ میں نے اللہ کی راہ میں پیسے دیے، اور اسی دن جو ہے نا میرے پاس 10 گنا ہو کر آئے، اور بعض اوقات تو میری اپنی ہی الماری سے مجھے پیسے مل جایا کرتے تھے۔ ایک دفعہ مجھے اتنے سارے نوٹ ملے، میں بڑی حیران ہوتی ہوں کہ یار وہ آف کورس وہ میرے ہی پیسے ہوں گے، میں رکھ کر بھول گئی ہوں گی، لیکن میں پیسے رکھ کر بھولنے والوں میں سے نہیں ہوں۔ مطلب میں نے اللہ کی راہ میں پیسے دیے، اور میں نے ایسے ہی ایک دن اپنی الماری کے اندر ہاتھ سا ڈالا تو اس میں اتنے سارے مجھے نوٹ ملے، مجھے اچھی طرح یاد ہے، میں بڑی پریشان بھی ہوئی تھی، لیکن خیر اللہ کی مدد آتی ہے، اللہ کی مدد
آ سکتی ہے، بالکل آ سکتی ہے اور آتی ہے، تو اللہ پہ ایمان ہونا چاہیے۔ تو بس کچھ واقعات نے نا میرے اللہ پہ بڑا ہی مضبوط ایمان کر دیا، اور الحمدللہ ایمان قائم ہے، اور انشاءاللہ یہ روز بروز بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ تو آپ بھی جو ہے نا اللہ پہ توکل کرنا سیکھیں، اللہ پہ نا آدھا ٹرسٹ نہ کیا کریں کہ آپ پریشان بھی ہوں اور پھر بھی آپ کے یہاں اللہ ہی ٹھیک کرنے والا ہے۔ جب اللہ ہی ٹھیک کرنے والا ہے، اللہ پہ مضبوط ایمان ہے، توکل ہے، تو پھر پریشانی کیسی؟ ایک ہی دل میں ڈر اور اللہ پہ یقین اکٹھے نہیں رہ سکتے۔ تو آپ اللہ پہ ایمان رکھیں تو مضبوط رکھیں اور پورا رکھیں۔ تو خیر آئی ہوپ آپ کو میرا آج کا ولاگ اچھا لگا ہوگا، میری چھوٹی سی اسٹوری، چھوٹا سا انسیڈنٹ میری لائف کا، جس نے جو ہے نا مجھے اتنا بڑا سبق دیا، اللہ پہ توکل کرنا سکھایا۔ اپنا رکھے بہت سارا خیال، مجھے سننے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔